میں کلامی اعلیٰ حضرت تزمین کے ساتھ پیش کا ملاحظہ فرمائیں. ایک بار اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دیں یا رسول اللہ. چمکا جو سب سے پہلے ہو تارا کہو تجھے, چمکا جو سب سے پہلے وہ تارا کہو تجھے, بجلے وجود آدم و حوا کہو تجھے, بجلے وجود آدم و حوا کہو تجھے, کہ دنیا کہو کی مقصد ہے, دنیا کہو کی مقصد ہے, دنیا کہو تجھے سیب کہو کی مالک ہو, مولا کہو تجھے باغ خلیل کابل زیبا کہوں تجھے, باغ خلیل کابل زیبا کہوں تجھے, باغ خلیل کابل زیبا کہوں تجھے. بیشے ملاحظہ فرمائے کہ 1400 سال ہو گئے جاری ہے کوششیں, 1400 سال ہو گئے جاری ہے کوششیں, سروشنی کو روک نہیں پائے بندشیں, 1400 سال ہو گئے جاری ہے کوششیں, سروشنی کو روک نہیں پائے بندشیں, کہ ہے سمت گور گئی ابو, ہے سمت گور گئی ابو, حکمت کی بارش اللہ تیرے جس میں منو کتاب سے, اے جان جا جان جا, اے جان جا جان تجلا کہو تجھے, جان جام جان تجلا کہو تجھے, میرے رضا نے نور پسیدا وہ کہہ دیا, میرے رضا نے نور پسیدا وہ کہہ دیا, سنتے ہی جھوم جاتے ہیں جس کو سبھی گدا, میرے رضا نے نور پسیدا وہ کہہ دیا, سنتے ہی جھوم جاتے ہیں جس کو سبھی گدا, کہ ممکن تجھ نہ لفظ میں, ممکن تجھ نہ لفظ میں وہ کہے گئے رضا, لیکن رضا نے خطے میں سخن است کر دیا, خالق کا بندہ خلق کا آبا کہو تجھے, خالق کا بندہ خلق کا آبا کہو تجھے, سیب کہو کہ مالک مولا